کلاسیکل اور جدید شاعروں کی شاعری خوبصورت آواز اور انداز کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ خوشیاں کچھ آنسو دے کر ٹال گیا، کچھ خوشیاں کچھ آنسو دے کر ٹال گیا، جیون کا ایک اور سنہرا سال گیا، جیون کا ایک اور سنہرا سال گیا، ایک برس اور بیت گیا، ایک برس اور بیت گیا، کب تک خاک اڑانی ہے، کب تک خاک اڑانی ہے، جس برہمن نے کہا ہے کہ یہ سال اچھا ہے، جس برہمن نے کہا ہے کہ یہ سال اچھا ہے، اس کو دفناؤ میرے ہاتھ کی ریکھاؤں میں، اس کو دفناؤ میرے ہاتھ کی ریکھاؤں میں، تو نیا ہے تو دکھا صبح نہیں شام نہیں، تو نیا ہے تو دکھا صبح نہیں شام نہیں، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کہیں، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کہیں، اب کے بار مل کے یوں سال نو منائیں گے، اب کے بار مل کے یوں سال نو منائیں گے، رنجشیں بھلا کر ہم نفرتیں مٹائیں گے، رنجشیں بھلا کر ہم نفرتیں مٹائیں گے، ایک پتا شجر عمر سے لو اور گرا، ایک پتا شجر عمر سے لو اور گرا، لوگ کہتے ہیں مبارک ہو نیا سال تمہیں، لوگ کہتے ہیں مبارک ہو نیا سال تمہیں، چہرے سے جھاڑ پچھلے برس کی قدورتیں، چہرے سے جھاڑ پچھلے برس کی قدورتیں، دیوار سے پرانا کیلنڈر اتار دے، دیوار سے پرانا کیلنڈر اتار دے، منہدم ہوتا چلا جاتا ہے دل سال بسال، منہدم ہوتا چلا جاتا ہے دل سال بسال، ایسا لگتا ہے گرا اب کے برس ٹوٹتی ہے، ایسا لگتا ہے گرا اب کے برس ٹوٹتی ہے، عمر کا ایک اور سال گیا، عمر کا ایک اور سال گیا، وقت پھر ہم پا خاک ڈال گیا، وقت پھر ہم پا خاک ڈال گیا، پچھلا برس تو خون رلا کر گزر گیا، پچھلا برس تو خون رلا کر گزر گیا، کیا گل کھلائے گا یہ نیا سال دوستو، کیا گل کھلائے گا یہ نیا سال دوستو، ایک لمحہ لوٹ کر آیا نہیں، ایک لمحہ لوٹ کر آیا نہیں، یہ برس بھی رائے گاں رخصت ہوا، یہ برس بھی رائے گاں رخصت ہوا، نیا سال دیوار پر ٹانگ دے، نیا سال دیوار پر ٹانگ دے، پرانے برس کا کیلنڈر گرا، پرانے برس کا کیلنڈر گرا، سال گزر جاتا ہے سارا، سال گزر جاتا ہے سارا، اور کیلنڈر رہ جاتا ہے، اور کیلنڈر رہ جاتا ہے، ایک پل کا قرب ایک برس کا پھر انتظار، ایک پل کا قرب ایک برس کا پھر انتظار، آئی ہے جنوری تو دسمبر چلا گیا، آئی ہے جنوری تو
दिसंबर चला गया।